کرے، اور شاید یہ ساری خوبیاں اس وقت ہمارے حکمرانوں میں موجود نہیں۔ آپ سمجھتے ہیں اس وقت جو صورتحال ہے برطانیہ کی جانب سے اور امریکہ کی جانب سے بھرپور دباؤ ڈالا جا رہا ہے پاکستانی حکومت پر ڈو مور، مزید کارروائی کی جائے، لیکن ایک طرف یہ بات بھی سامنے آئی ہے کہ امریکن سی آئی اے جو ہے وہ پاکستان کے انوارد کا کچھ کارروائیوں میں ملوث نظر آئی ہے۔ دیکھیں یہ میرے پاس انفارمیشن نہیں ہے، لیکن میں جب کیری لوگر بل کی زبان دیکھتا ہوں اور صدر اوباما صاحب کا جو یہ تین دن پہلے کا جو خطاب ہے وہ دیکھتا ہوں، دونوں کو ملا کر پڑھتا ہوں، تو اس میں میں محسوس کرتا ہوں کہ یعنی یہ تقریر بھی اسے کمپلیمنٹ کرنے والی تھی، مکمل کرنے والی، انہی باتوں کو، کچھ باتوں کو آگے لے کے گئے ہیں، اگرچہ انہوں نے یہ تسلیم کیا ہے کہ عراق کی جنگ نے ان کی قوم کے اندر بھی تقسیم پیدا کی ہے اور بین الاقوامی سطح پر بھی، اور اس میں جو ہے وہ سینکڑوں ارب ڈالر جو ہیں وہ اس میں خرچ ہوئے ہیں، اور انہوں نے یہ بھی تسلیم کیا ہے کہ اقتصادی جو معاملات ہیں اور سیکیورٹی کے معاملات میں کوئی گزشتہ جو کئی سال تھے، ان کا مطلب بش دور تھا 8 سال، کہ اس میں کوئی توازن نہیں ہو سکا، اور اقتصادی لحاظ سے بھی آج جو ہیں امریکیوں کو اپنے بل دینے میں، یوٹیلیٹی بل دینے میں مشکلات پیش آ رہی ہیں، اور مستقبل ان کی جو نسل ہے اس کے مستقبل کے بارے میں وہ جو ہیں وہ ان یعنی وہ بڑے انہیں تشویش ہے۔ تو لیکن اب کیا یہ جو صورتحال وہ کرنے جا رہے ہیں، یہ جو انہوں نے کہا ہے کہ 30,000 فوجی وہ بھیجیں گے اور 7,000 کی بات آ گئی ہے جناب علی نیٹو کی، اور پتہ نہیں اور کیا کیا کریں گے، آپ دیکھتے ہیں تیل اور تیل کی دھار اور موٹیلیٹیز کیا آتی ہیں، تو کیا یہ درست سمت میں کوئی قدم ہے؟ یعنی ایک طرف یہ جو ہے وہ سوچتے ہیں، اعتراف کرتے ہیں، دوسری طرف یہ بات وہی، ایک طرف وہ طالبان کے ساتھ پس پردہ مذاکرات بھی کر رہے ہیں، طالبان کے 11 جو صوبے ہیں افغانستان کے ان پر اقتدار بھی دیکھ رہے ہیں، اور دوسری طرف اس کی ساری جو ہے وہ ذمہ داری اب پاکستان پر ڈالیں کہ پاکستان نے کچھ کرنا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ڈو مور والی بات ختم ہو سکتی ہے اگر یہاں حکومت جو ہے وہ صحیح معنوں میں نمائندہ ہو، اور اس میں یہ چرت اور اس کا کہیں یعنی اس کے کسی بندے کی دم پر کسی کا پاؤں نہ آتا ہو۔ اب یہ نہیں سمجھتے کہ جو امریکن پریزیڈنٹ نے جو اعلان کیا کہ 30,000 افواج جو مزید بھیجی جائیں گے افغانستان، اس کا تمام تر ریئیکشن جب 30,000 فوجی اور تمام ملا کر تقریباً 2,00,000 کے قریب افواج بن جاتی ہیں جو نیٹو کی افواج ہیں اور جو وہاں کی جو افغانستان کی اپنی افواج ہیں، تو جب وہ ساری مشترکہ کارروائی کریں گی تو اس کا پریشر تو پاکستان کی طرف آئے گا، وہ لوگ جو دہشت گرد ہیں وہ مزید پاکستان کی طرف آنا چاہیے۔ یہ ہے کہ اس سلسلے میں چونکہ اوباما صاحب نے بھی 6 مہینے لیے ہیں یہ تقریر کرنے میں، یہاں تک پہنچنے میں، انہوں نے نیٹو کنٹریز سے بھی مشورہ کیا ہے، انہوں نے پینٹاگان سے بھی مشورہ لیا ہے، انہوں نے اپنی پارٹی سے بھی مشورہ لیا ہے، ان کی جو تھنک ٹینکس ہیں انہوں نے بھی، اور انہوں نے اپنا ذہن بھی اپلائی کیا ہے، تو اس لحاظ سے ہماری جو پارٹی ہے وہ بھی اس پہ غور کر رہی ہے، ایک فارمل ریئیکشن انشاءاللہ آئے گا۔ لیکن ایک بات ہے کہ جب انہوں نے اپنی تقریر سے پہلے پریزیڈنٹ آصف زرداری کو اعتماد میں لیا تو انہیں یہ چاہیے تھا کہ وہ یا اگلے 2-4 دنوں میں تمام سٹیک ہولڈرز جتنے ہیں ان کو اعتماد میں لیں، اعتماد میں لے کے ایک پوری قومی پالیسی، اوباما صاحب کی جو اگلے 18 مہینے کی پالیسی ہے فوجیں بھیجنے کی، اور 18 مہینے کے بعد وہ اپنی ودرال شروع کرنے کی وہ بات کر رہے ہیں، اور اس فوج کو وہ کچھ انالسٹ کہہ رہے ہیں کہ وہ افغان پاکستان کی سرحدوں کے ساتھ ساتھ اور ایران کے ساتھ جو ہے وہ لگائیں گے، اور پتہ نہیں اور کس طرح کے، جب انہوں نے ودرال کا اعلان بھی کیا ہے تو ان کی اب اگر یہ کاروائی کریں گے تو کس حد تک وہ کامیاب ہوں گے، مشکل ہے یہ۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم صاحب کو یہ چاہیے کہ تمام سٹیک ہولڈرز بشمول پی ایم ایل این کی قیادت کو وہ بلائیں، اس پہ 1 دن 2 دن 3 دن یہ ڈسکشن کریں، بریفنگز دیں، اور اس کے بعد ایک قومی جو ہے کنسنسس اس پر ڈیولپ کریں تاکہ ہمارے جو قومی مفادات ہیں ان کو نقصان نہ پہنچے۔ عالمی مبصرین صدر اوباما کی اس جو اسپیچ کے بعد میں جو رائے دے رہے ہیں وہ ان کا یہی خیال ہے کہ افغانستان میں یہ جو پریشر کریٹ ہوگا اس کا تمام تر ریئیکشن پاکستان پر ہونے جا رہا ہے۔ آج تک ہم اپنے جو ڈرون حملے وہ بند نہیں کرا سکے،
ایسا نہ ہو کہ مزید کارروائیاں پاکستان پر شروع ہو جائیں. یہی عرض کیا نا کہ انہی چیزوں کے پیش نظر اب تک بہت تبصرے آ چکے ہیں, یہی انہیں بلا کے اسٹیک ہولڈرس کو اعتماد میں لینا چاہیے اور یہ ساری چیز سامنے رکھنی چاہیے. فارن آفس بھی بریف کرے, ہماری فوج بھی بریف کرے, ہماری جو ایجنسیوں کے سربراہ ہیں وہ بھی بریف کریں, اور جو ماہرین ہیں وہ بھی آ کے بریف کریں اور اس کو ڈسکس کیا جائے, اور ڈسکس کر کے اگر ہو سکے تو پارلیمنٹ میں لے جائیں گے. بالکل جوائنٹ سیٹنگ پارلیمنٹ میں پورے طرح ڈسکس کیا جائے اور اس بریفنگ اور پارلیمنٹری ڈسکشن کی روشنی میں ایک پالیسی جو ہے وہ بنائی جائے. پاکستان میں جو شدت پسندوں کی تعداد کافی زیادہ ہے تو ان سے بھی مذاکرات کا کوئی راستہ نکل سکتا ہے؟ ہم تو یہ کہتے ہیں شدت پسندوں میں جن کے پیچھے تو جی ہمارے سرحد پار کے لوگ ہیں, دشمن ہیں ہمارے, اور یہ حکومت کہتی بھی ہے بار بار, ان کے ساتھ تو مذاکرات کی بات نہیں ہو سکتی نا, ان کے پیچھے تو کوئی اور ہے, وہ تو ہز ماسٹرز وائس ہے نا جی. باقی یہ ہمارے یہاں کے لوگ جو کچھ غلط راستہ اختیار کیے ہوئے ہیں, اور کچھ لوگ ہتھیار ڈالنا چاہتے ہیں, کچھ لوگ بات کرنا چاہتے ہیں اور یہاں بات نہیں ہو رہی, تو مسلم لیگ نون تو یہ چاہتی ہے.